السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. محترم حاضرین، ابھی نوے پارے کی ایک آیت کریمہ کا ایک حصہ آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے تقوی کے فیوض و برکات کا تذکرہ فرمایا ہے. تقوی کہتے ہیں کہ آدمی اپنے دل میں اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف پیدا کرے، اللہ سے ڈرے، اللہ کے حکموں کی تابع داری کرے، اللہ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کی پیروی کرے، اور جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے، حرام ٹھہرایا ہے، منع کیا ہے، ان تمام چیزوں سے اپنے دامن کو آلودہ کرنے سے بچائے، یعنی گناہوں اور معصیتوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، اسی کا نام تقوی ہے. تقوی کی اسلامی شریعت میں بڑی اہمیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صحابہ اکرام کو دسیوں بار تقوی کی وصیت فرمائی ہے، تقوی کی نصیحت فرمائی ہے. جب بھی آپ خطبہ دیتے، آپ صحابہ اکرام کو، مسلمانوں کو تقوی کی خاص نصیحت فرمایا کرتے تھے. ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ تقوی اگر انسانی زندگی میں داخل ہو جائے، اللہ کا خوف اگر دل میں بس جائے، تو انسان اپنی زندگی میں کامیاب ہے، وہ دنیا میں کامیاب ہے، وہ آخرت میں کامیاب ہے. کیونکہ جو آدمی یہاں اللہ سے ڈرے گا، وہ آخرت میں امن و امان میں رہے گا. جو آدمی اللہ سے خوف کھائے گا، وہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرے گا، اور جو اللہ سے نہیں ڈرے گا، وہ دنیا کی ہر چیز سے ڈرے گا. تقوی کی عظمت کو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ تقوی اتنا بڑا مقام رکھتا ہے کہ جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ رب العالمین سے خوف کھاتا ہے، وہ اتنا ہی اللہ سے قربت اختیار کرتا ہے، اور آدمی جس چیز سے ڈرتا ہے اسے دور بھاگتا ہے. لیکن تقوی ایک ایسی چیز ہے، جب آدمی اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا خوف کھاتا ہے، اتنا ہی اللہ سے قربت اور اللہ سے قریب ہوتا ہے، قربت اختیار کرتا ہے اور اللہ سے قریب ہوتا ہے. آئیے تقوی کے کچھ فوائد کو ہم یہاں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اہل علم نے، شیخ عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں تقریباً فوائد التقوی کے اندر 100 سے زائد فوائد کا تذکرہ کیا ہے. ان میں سے چند فوائد کا میں یہاں تذکرہ کرنا چاہتا ہوں. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے کہ تقوی سے کامیابی ملتی ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تقوی کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ کی نصرت، اللہ کی معیت حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، تم لوگ جان لو، اچھی طرح سمجھ لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے کہ تقوی سے آخرت میں اعلیٰ مرتبہ ملتا ہے. قرآن میں کہا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جو اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے ہیں، وہ آخرت میں کل قیامت کے دن لوگوں سے اوپر ہوں گے، یعنی اعلیٰ مرتبے پر ہوں گے. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے کہ انسان کو بصیرت ملتی ہے، علم حاصل ہوتا ہے. واتقوا اللہ يعلمكم اللہ، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ تمہیں سکھائے گا. تقوی سے اللہ رب العالمین کی محبت حاصل ہوتی ہے. فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، بے شک اللہ رب العالمین متقیوں سے محبت کرتا ہے. اگر آدمی تقوی اختیار کرے تو انسان پر دشمن کا شر، اس پر زور نہیں چل سکتا ہے، دشمن کا زور اس پر نہیں چل سکتا ہے. قرآن کہتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، کہ اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو تمہیں دشمنوں کا شر کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائے گا. اللہ رب العالمین نے تقوی کی بنیاد پر اجر عظیم کا وعدہ دلایا ہے وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اگر تم ایمان لاؤ اور صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے. تقوی کی وجہ سے اللہ رب العالمین نیکیوں کو قبول کرتا ہے اور نیکیوں کو ضائع کرنے سے اللہ تعالیٰ بچاتا ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ متقیوں کے اعمال کو قبول کرتا ہے اور اللہ رب العالمین ان کے اعمال کو ضائع نہیں کرتا ہے. وَإِنَّهُ مَن يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، بے شک جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اور صبر کرے تو اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے اجر کو ضائع اور برباد نہیں کرتا ہے. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے
کہ اللہ کی رحمت ملتی ہے. قرآن کہتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تم تقوی اختیار کرو، اللہ رب العالمین کا خوف کھاؤ تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اللہ کی رحمت کو پانے کا ایک ذریعہ اللہ کا تقوی ہے. تقوی اختیار کرنے سے رزق کے مسائل آسان ہوتے ہیں، رزق کے دروازے کھلتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستی والے ایمان لاتے، تقوی اختیار کرتے، اللہ سے ڈرتے تو اللہ تعالیٰ زمین اور آسمان کی برکتوں کو کھول دیتا. یہ آیت کریمہ کہاں پر ہے؟ وہاں پر ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم نوح، قوم ثمود، قوم عاد، قوم شعیب اور بڑی بڑی قوموں کو جہاں اللہ نے برباد کیا، ان کی بربادی کے بعد اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے اگر یہ بستی والے ایمان لاتے، تقوی اختیار کرتے، اللہ کی توحید کو قبول کر لیتے تو اللہ تعالیٰ ان کو اتنا کھلاتا، زمین سے بھی کھلاتا، آسمان سے بھی کھلاتا. لیکن ولیکن کذبوا، لیکن ان لوگوں نے اللہ کی تکذیب کی، اور اس تکذیب کے نتیجے میں، اللہ کی نافرمانی کے نتیجے میں ان پر اللہ کا عذاب آیا. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے کہ تقوی کے ذریعے سے انسان کو بصیرت ملتی ہے، حق و باطل میں تمیز کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے مسلمانوں اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرو تو وہ تمہیں بصیرت عطا کرے گا، حق و باطل میں تمیز کرنے کی صلاحیت پیدا کرے گا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم. اللہ تعالیٰ سورہ حدید میں کہتا ہے اے مسلمانوں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اپنے رسول پر ایمان لاؤ، اور تم اپنے رسول پر ایمان لاؤ گے تو اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ویجعل لکم نورا تمشون بہ، اور پھر اللہ تعالیٰ تمہیں نور ہدایت سے نوازے گا، نور عطا کرے گا، بصیرت عطا کرے گا، صلاحیت عطا کرے گا، اور حق و باطل میں تمیز کرنے کی اہلیت اور صلاحیت عطا کرے گا. تقوی اختیار کرنے سے انسان اللہ کا ولی بنتا ہے. ولی کسے کہتے ہیں؟ جو مسلمان ہو اور اللہ سے ڈرنے والا ہو. یہ دو شرط ہے. قرآن کہتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. کہا اللہ کے ولی وہ ہے جن پر آخرت اور دنیا میں کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے. کون اللہ کے ولی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتا الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لائے اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں. اللہ کا ولی بننے کے لیے یہی دو اساسی شرط ہیں، ایک شرط ہے ایمان، دوسری شرط ہے تقوی. یہ تقوی اور ایمان اگر ہے تو انسان اللہ کا ولی ہے، اللہ کا نیک بندہ ہے، مطیع و فرما بردار بندہ ہے. لیکن اگر انسانی زندگی میں تقوی ناپید ہو، تقوی نہیں ہو، وہ اللہ کا ولی قطعاً نہیں ہو سکتا ہے. وہ شیطان ہے، وہ اللہ کا دشمن ہے، وہ اللہ کا نافرمان ہے. آج دنیا میں لوگوں نے کس کس کو اللہ کا ولی کا درجہ دے رکھا ہے جو ایک زندگی میں ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتے تھے، ننگے گھما کرتے تھے، ایک لباس نہیں پہنتے تھے، زناکاری بدکاری شراب پیتے تھے، دنیا والوں نے ان کو اللہ کا ولی کا درجہ دے رکھا ہے. یقیناً یہ اللہ کے ولی نہیں ہے، یہ شیطان کے ولی ہیں، یہ شیطان کے چیلے ہیں، اللہ کے دشمن ہیں یہ لوگ. اللہ کے ولی وہ لوگ ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان لائے اور اللہ سے ڈرنے والے بن گئے، یہ اللہ کے ولی ہیں. تقوی اختیار کرنے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کی اصلاح کرتا ہے، ہمیں توفیق دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے مسلمانوں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اپنی زبان کی حفاظت کرو، درست اور سچی اور حق گفتگو کرو. یصلح لکم اعمالکم، وہ تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا، تم کو توفیق دے گا، نیک کام کرنے کی سعادت عطا کرے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں بھی معاف کر دے گا. یہ تقوی کے یہ فوائد ہیں. تقوی اختیار کرنے کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین مشکلات سے نجات دلاتا ہے، سبیل پیدا کرتا ہے. قرآن کہتا ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ رب العالمین اس کے لیے مشکلات سے آسانی فراہم کرتا ہے، اور اس کے نکلنے کا سبیل پیدا کر دیتا ہے، اور اس کو وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. دوسری نے فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِ يُسْرًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے معاملے میں آسانی پیدا کرتا ہے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اور جو آدمی اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اسے بڑا اجر عطا کرتا ہے. تقوی کا ایک فائدہ یہ ہے
کہ تقوی سے انسان اللہ کی نگاہ میں بہت پیارا بنتا ہے، بڑا بنتا ہے، اللہ کا محبوب بندہ بنتا ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، قرآن کہتا ہے تم میں سب سے زیادہ پیارا وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہو. اللہ رب العالمین کی نگاہ میں حسب، نسب، جمال اور خوبصورتی اور دولت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی نگاہ میں تقوی، اگر اللہ رب العالمین کی نگاہ میں تقوی سب سے بنیادی اور اساسی چیز ہے، یہ تقوی ہے تو اللہ کی نگاہ میں بندہ پیارا ہے. لیکن اگر یہ تقوی نہیں ہے، بہت خوبصورت ہے، بہت مالدار ہے، بہت حسب نصب والا ہے، بہت بڑا ہے، بڑی کرسی پر بیٹھنے والا ہو، لیکن اس کی زندگی میں تقوی نہیں ہے، اللہ کی نگاہ میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ کی نگاہ میں حیثیت اس کی ہے جو آدمی اللہ سے ڈرنے والا ہو، اللہ کا تقوی اختیار کرنے والا ہو. تقوی اختیار کرنے سے انسان کو جنت ملتی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان للمتقین مفادا حدائق واعنابا وکوائب ترابا وکأسا دهاقا. اللہ رب العالمین جنت کی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا اور کہا متقی لوگ کامیابی میں ہیں. ان للمتقین مفادا، متقیوں کے لیے کامیابی ہے. جنت کے تعلق سے فرمایا کہا عدت للمتقین، جنت متقیوں کے لیے بنائی گئی ہے. لہذا ہم سب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ تقوی کے کچھ فوائد جو آج ہم نے سنے ہیں، دیکھے ہیں، ان فوائد کو دیکھ کر کے، سن کر کے ہم اپنی عملی زندگی میں اللہ رب العالمین کی خشیت، اللہ کا تقوی ہم پیدا کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو متقی و پرہیزگار بندہ بنائے، دنیا میں جب تک زندہ رہے ایمان اور توحید پر قائم رکھے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.